अस्सलाम वालेकुम जी। पीटीआई के जो लोग हैं या पीटीआई के जो लोग हैं उनको अहले यूथ कहा जाता है, यूथियाज भी कहते हैं और बड़े फ़ख्र से ख़ुद को कहते हैं। बहरहाल वो जो मतलब कि कुछ लोग जो उनके नाकदीन हैं वो उनको इमरानूस भी कहते हैं और इमरान प्लस एक और लफ्ज़ जो है वो उसका जमा करके इस तरह यूथ भी, यूथिया जो है वो भी यूथ प्लस एक, ठीक समझ लगी आप। तो उनकी एक बात जो है वो तो बड़ी कमाल की बात थी, अगरचे वो हर बात की तरह इससे भी यू टर्न ले चुके हुए हैं, लेकिन वो बात बड़ी कमाल की है और फेंकने वाली नहीं है। और वो बात क्या थी कि जनाब टॉप के ऊपर अगर बंदा ठीक हो तो नीचे सब ठीक हो जाता है। तो 3.25 साल इमरान टॉप पे रहे, लेकिन नीचे दुनिया की हर बुराई होती रही, नीचे करप्शन होती रही, मनी लॉन्ड्रिंग हुई दबा के, टैक्स चोरी हुई दबा के। वो आतिफ खान KPK वाला जिसको तालिबान का नोटिस आया कि 80 लाख रुपया जो है वो आप हमें भिजवाओ क्योंकि आप बड़े दिन आपने बहुत ज़्यादा कमाई की है। आतिफ खान एंड कंपनी जो है ये जाली सिगरेट फरोख्त करके और उसके ऊपर टैक्स चोरी करके खरबों रुपया हर साल का बनाते हैं। ये जो कैसर है ना वो कौमी असम्बली का स्पीकर जो रहा हुआ है, वो जो आइन शिकन आदमी जो है, ये उसके मेन स्पॉन्सर्स भी हैं ना आतिफ खान एंड कंपनी, और ये MNA की सीटें भी इनके पास हैं। वो जो बिकने की और बेचने की बात करते थे तो खरीदार ये हो इमरान खान साहब करते थे ना, इतने MP जितने में बेचे वो सारे ही आतिफ खान साहब खरीद मतलब उनमें से बेशतर जो थे वो आतिफ खान साहब की शॉपिंग होते थे। तो वो इमरान खान साहब की कॉन्सेंट के साथ ये किया करते थे, बल्कि उनकी दावत के ऊपर ये किया करते थे। अन्ना पैसा है उनके पास, क्योंकि जब आपने चोरी और डकैती करनी हो, एक सिगरेट के ऊपर आपने कोई एक आने का टैक्स भी ना देना हो, तो फिर आप इस तरह की खौफनाक हरकतें करेंगे। तो खैर उनको 40 लाख रुपया तालिबान ने अपना हिस्सा मांग लिया। अब इस पे अहमद दुरानी साहब ने एक गिरा लगाई है, मैं वो गिरा दोहराने की जरूरत तो नहीं कर सकता क्योंकि मैं पाकिस्तान की जोग्राफी हदूद में बैठा हूँ। आप जाके उसका ट्वीट पढ़ लें। उन्होंने कहा 40 लाख रुपए एक और शख्सियत का नाम लेके कहा गया उसको अदा कर दो या 80 लाख रुपए यहाँ पे अदा कर दो। तो अगर आप उनको अदा कर देंगे जो तालिबान को वहाँ से लेके आए हैं, जो है जाके सरीना काबुल के अंदर चाय नोश फरमाई थी और फिर उसके बाद तालिबान पाकिस्तान में तशरीफ ले आए, या आप उनको अदा कर दो या फिर 80 लाख रुपया उनको भिजवा दो। दोनों सूरतों में आपके इसके अलावा आपकी कोई वो नहीं है, जिसे कहना चाहिए निजात मुमकिन नहीं है। तो खैर टॉप के ऊपर वो बंदा बैठा हुआ था, तो दुनिया की कौन सी बुराई है यहाँ जो यहाँ पे नहीं हुई, तो वो होती रही। और इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब जो थे वो रूल करके चले गए। लेकिन टॉप के ऊपर अगर बंदा जैसा हो ना, फिर वो नीचे ट्रैवल करता है। जैसे मैं आपको याद दिलाऊं कि अपना जब मुशर्रफ का हुकूमत होता था, ठीक है, तो फिर उनका हर वजीर इसी अंदाज में बात करता था। वो यार वो नसीम अशरफ वो एजेंट जो था वो आया जो था PCB का चेयरमैन बनने के लिए, 2 नंबर शख्स आके वारी लई दौड़ गया ठीक है। इस तरह सादिया चौधरी आई पंजाब के अंदर चीफ मिनिस्टर, परवेज लाई की एडवाइजर लगी, पूरे 5 साल 6 साल वारी लई दौड़ गई, ठीक है। ये वो वारदातिये थे जो मुशर्रफ को साहब जो थे वो लेके आए थे अमेरिका से कि ये बड़ा पाकिस्तान का सॉफ्टवेयर इमेज बनाएंगे। तो उस वक्त तो बाकायदा बोलने का स्टाइल इन जालसाजों ने मुशर्रफ जैसा कर लिया था। वो जो होता है तो वो ऐसे होता है, मैं हम करते हैं, तो वो ये वाला स्टाइल। तो इस वक्त आप देखें तो जितने भी यूथिये जो हैं वो जब बकवास करने पे उतरते हैं तो टिपिकल इमरान खान स्टाइल के अंदर कर रहे होते हैं। ये ज़हनी गुलामी की तह दर तह और नस्ल दर नस्ल अक़साम जो हैं वो आपको पूरी तरह बेनकाब होती हुई नज़र आ रही होंगी। ये सारा मैंने जो तमहीद बांधी है वो इसलिए बांधी है कि इमरान खान साहब का जो लाडला है, जो उसके ब्याह पे जाके तो साकिब निसार को पैगामात दिए के आया करता था कि इमरान खान ये चाहते हैं और ये चाहते हैं और आपने मेरा भी साथ में ध्यान रखना है। फैसल वोडा, ठीक है, फैसल वोडा जो है वो एक दफा फिर झूठा साबित हो गया सुप्रीम कोर्ट के अंदर जी। उन्होंने पासपोर्ट की कॉपी जमा कराई हुई है, वो पासपोर्ट 2015 के अंदर एक्सपायर हो चुका हुआ है, और 2015 के अंदर अगर एक्सपायर हो गया है तो 2018 या 17 या 19 के अंदर वो उसको अपना एक सबूत के तौर पे कैसे जमा करा सकते हैं कि देखिए मैं जो हूँ अमरीकी शहरियत छोड़ चुका हूँ।
اب اس کے اوپر ٹیکنیکلٹیز ہیں، اور چونکہ اس کی نشاندہی بھی سپریم کورٹ کی ہی ایک جج صاحبہ نے فرمائی ہے، تو ہم جو ہے وہ اس کے بارے میں کیا کہہ سکتے ہیں. یہ ان کا ایک اور جھوٹ ہے جو کہ بے نقاب ہوا ہے. نارملی یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جب پچھلا پاسپورٹ ہوتا ہے، آپ نیا پاسپورٹ بنواتے ہیں، تو پچھلے پاسپورٹ کے اوپر کینسلیشن کی مہر لگا دی جاتی ہے اور پھر نیا پاسپورٹ آپ کو اجرا کر دیا جاتا ہے. یہ جو اپنا پاسپورٹ آفس کی طرف سے، اس کے اندر شاید وہ مہر بھی نہیں لگی ہوئی ہے، کیا سلسلہ ہے. لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ ایک دفعہ پھر مس ریپرزنٹیشن کے وہ مجرم ثابت ہو گئے ہیں ڈاکومنٹریلی، اور سپریم کورٹ نے اس کو پکڑ لیا ہے. اب اس میں ایک بات تو واضح ہو گئی کہ وہ اتنا ہی جھوٹا تھا اور جھوٹا ہے جتنا کہ اس کا قائد جھوٹا ہے. یہ بات تو ثابت ہو گئی، کیونکہ ٹاپ کے اوپر اگر لوگ برا بیٹھے ہوں تو پھر نیچے بھی برے ہوں گے. ٹاپ کے اوپر اچھے لوگ ہیں تو نیچے بھی اچھے ہوں گے. تو ٹاپ کے اوپر جو برے لوگ بیٹھے ہوں گے، یہ وہ جواز دیتے تھے نا یوتھیے. جب دنیا بھر کا گند اور گٹر جو تھا وہ سمیٹ کے لا کے پی ٹی آئی کے اندر ڈالا جا رہا تھا، تو یوتھیے اس کا جواز یہ دیتے تھے کہ ٹاپ کے اوپر اگر کوئی بندہ ٹھیک بیٹھا ہو تو پھر باقی سب ٹھیک ہوتا ہے. تو ٹاپ کے اوپر جو بندہ بیٹھا تھا اس نے 4.25 سال انی پائی رکھی، اور اس کے نیچے بیٹھے ہوئے نے بھی اس سے زیادہ کوئی 1.25 انی پائی رکھی، مطلب اس سے کوئی ڈبل زیادہ انی پائی رکھی. تو پھر نتیجے کے طور پہ یہ ہوا کہ انہوں نے دیکھا یہ تو ریاست ہی ڈیفالٹ کرنے لگی ہے، تو ریاست کو ڈیفالٹ سے بچانے کے لیے پھر انہیں اجازت دینا پڑ گئی کہ ان کو آپ جمہوری طریقے سے فارغ کر لیں، جو کہ ابھی تک ان کو نہیں بھول رہا. ٹھیک ہے، ابھی تو اس کو جب امید لالہ صحرائی نے جب اپریل کے اندر ریٹائر ہونا ہے اور ریٹائر ہو کے گھر جانا ہے، شاید اس سے پہلے ہی کوئی لالہ صحرائی کے ساتھ ہو جائے، اس کے بعد پھر عمران احمد خان نیازی نے ان لوگوں کے یا ان افسروں کے بھی نام لینے شروع کرنے ہیں جس نے اس سے کیا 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 فائدہ اٹھایا. تو پھر اور بھی بہت سارے پردہ نشینوں کے نام آئیں گے. تو ابھی آپ ٹھہر جائیے اور دیکھتے جائیے اور سکون سے دیکھیے، انجوائے کیجئے کہ کس طرح اس نے لالہ صحرائی کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، عمران احمد خان نیازی نے کس طرح لالہ صحرائی کی لت کو پڑھنا ہے، یہ آپ نے دیکھتے رہنا ہے. آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے اور گواہ رہنا ہے اس بات کا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا یہ ہو نہیں سکتا کہ لالہ صحرائی اپنی جان، عزت، مال خطرے میں ڈال کے عمران احمد خان نیازی کو اقتدار کے اس زینے پر تک پہنچائے اور عمران خان مڑ کے اس کے ہاتھ پہ نہ کاٹے. یہ ہو نہیں سکتا. تو یہ ہونا ہے. تو خیر وہ ایک دفعہ پھر جھوٹے ثابت ہو گئے ہیں. فیصل واؤڈا صاحب جو ہیں فیصل واؤڈا صاحب جو ہیں ان کی نون سورس آف انکم نہیں ہے. وہ اس لیے، اور لندن میں ان کی بے شمار جائیدادیں ہیں، اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ جو ان کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ بیان نہیں کیا جا سکتا. شرفا کی فیملیوں کے اندر وہ بیان نہیں ہو سکتا کہ ان کی یہ کمائی جو ہے وہ کس کی دن شبانہ روز محنت کا ثمر ہے. شبانہ روز تو نہیں کہا جا سکتا، شبانہ روز یہ محاورہ، لیکن شبانہ شب بھی کہا جا سکتا ہے. کس کی شبانہ شب وہ کہا جاتا ہے، مبینہ طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ وہ پاکستان کے کچھ بہت ہی مؤثر افسروں کے فرنٹ مین ہیں، اور جو لندن کے اندر ان کی جو درجنوں پراپرٹیز ہیں وہ بنیادی طور پہ ان افسروں کی پراپرٹیز ہیں، اور ریٹائرمنٹ کے بعد وہ افسران جو ہیں وہ ان کو جا کے اپنے نام کے اوپر منتقل کروا لیں گے. تو اس لیے اس ناطے تو فیصل واؤڈا صاحب جو ہیں وہ پاکستان کے اسٹریٹجک ایسٹس میں بھی شمار کیے جا سکتے ہیں. تو وہ مطلب کہ مختلف لوگوں کے بہاف کے اوپر، مطلب آپ دیکھیے نا، اس بندے نے ایک آدمی سے اس کا پلاٹ سی ڈی اے سے لیگلائز کروانے کے لیے 45 لاکھ روپیہ پکڑ لیا. وہ اس کی جو سابقہ بیوی ہے نا، اس وقت موجودہ تھی، وہ ٹی وی اینکر جو ہے، وہ اس نے اور اس نے پکڑ کے جو تھا وہ گڑھپ کر لیا. اور آخر میں سنا ہے، میرا خیال ہے 80 ارب تھا یا 80 لاکھ تھا یا 70 لاکھ تھا، اتنا ایک تھے. 45 لاکھ روپیہ فیصل جب اس بندے نے شور مچایا اور مختلف جگہ پہ جا کے درخواستیں دیں، تو پھر اس نے بلا کے تو اس کو میرے خیال 45 ارب روپیہ
45 لاکھ روپے واپس کر کے کہا باقی وہ لے گئی ہے تو اس سے جا کے لے لو ٹھیک ہے. تو مختلف اوقات میں اسے کہا کہتے رہے نا اتنے پیسے بھجوا دے اتنے پیسے بھجوا دے، آپ کا کام ہو رہا ہے، آپ کا کام ہو جائے گا. تو وہ جب نہیں ہو سکا CDA سے تو اس نے کہا جی آپ نے کام نہیں کیا، میرے پیسے واپس کریں. اور اس نے مختلف جگہ پہ درخواستیں دینی شروع کر دی. تو پھر موصوف نے ان کو بلا کے طلب فرما کے تو کچھ پیسے واپس کیے، باقی کہا کہ وہ میری دوسری بیگم جو تھی اب میری اس سے علیحدگی ہو گئی ہے تو آپ وہاں سے جا لے لیں. یہ اتنا کا 2 نمبر آدمی ہے. لیکن ڈرامے آپ دیکھیں، اس کو بات کرتے ہوئے دیکھیں، منہ سے کیسے اس کے تھوک جھڑ رہی ہوتی ہے اور کس طرح وہ کف مطلب کیا کہتے ہیں جی، وہ کف نکل رہی ہوتی ہے اس کے منہ سے. تو اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ مطلب کہ یہ ایک دانہ ہے PTI کی پوری دیگ کا، اور یہاں پہ پوری دیگ کا کیا حال ہوگا، کیونکہ ٹاپ کے اوپر جو بندہ بیٹھا ہوا تھا وہ ان لوگوں کی اجتماعی صلاحیتوں کا مظہر تھا. فیصل واؤڈا صاحب کی 2 نمبری کو پہلی دفعہ نہیں ہے کہ جو بے نقاب ہوئی ہو، تاہم آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک مرتبہ پھر بے نقاب ہو گئی ہے. لیکن صدقے جائیے، مطلب ہے کہ وہاں پہ ان کو کس سہولتانہ طریقے سے کور کیا جائے گا، یہ آپ نے اب دیکھنا ہے. میں بھی دیکھ رہا ہوں، آپ بھی دیکھیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.